अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और मेरा चैनल देख रहे होंगे और आपको अच्छा लग रहा होगा और इससे आप कुछ ना कुछ सीख रहे होंगे। तो आप ये ज़रूर देखते रहिएगा और सब्सक्राइब भी करते रहिएगा। और आज जो है मैं आपके साथ एक तफ़हीम शेयर करूँगी। तफ़हीम जो है वो लाहौर के बारे में, लाहौर की तफ़हीम के बारे में मैं आपको फिर दोहरा देती हूँ कि तफ़हीम क्या चीज़ होती है। तफ़हीम का मतलब होता है समझ के और समझ पढ़ना लिखना, और जो है असल चीज़ तो तफ़हीम का मतलब है समझना। कोई इबारत आप पढ़ते हैं उसको समझना और समझ के उसके सवालों के जवाब जो है उसमें जो दिए जाते हैं वो आप होते हैं, तो वो जो है तफ़हीम कहलाती है। तो ये जो है छोटी क्लास से शुरू हो जाता है। अब मैं आपको ये भी बताऊं कि ये वन क्लास से छोटे छोटे पैराग्राफ होते हैं, छोटे लेवल के होते हैं, फिर इस तरह ये लेवल बढ़ता जाता है। ख़ास तौर पे वो लेवल 3 to 4 8 के जो है स्पेशली सिलेबस जो बी है उसके अंदर जो आपके पेपर 1 में पेपर 2 में ये आता है। 2 तफ़हीम आती हैं, 15-15 नंबर की होती हैं और तो उनको पढ़ के आपको उसके सवालों के जवाब देने होते हैं। कुछ आसान सवाल भी होते हैं जिनके कम नंबर होते हैं और कुछ ऐसे सवाल ट्रिकी भी होते हैं थोड़े से, जो आपको सोच समझ के जवाब देना होता है, उसमें से ही निकालना होता है। तो वो एग्ज़ामिनर के लिए समझना आसान हो जाता है कि आपको बात समझ में आई या नहीं, इसी के नंबर। तो उम्मीद है मैं आपके साथ तफ़हीम बहुत अच्छी तरह की जो है मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी और आप ख़ुद भी रोज़ाना कोई ना कोई ऐसी बुक पढ़ें या बुक लें घर में जो आपके स्कूल में पढ़ाई जा रही है वो भी, और बाज़ार से भी कोई आप अच्छी तफ़हीम की बुक्स ख़रीद के जो स्पेशली जो अगर प्राइवेट पढ़ने वाले जो बच्चे हैं वो कोई भी बुक अच्छी सी ले लें किसी भी अच्छे राइटर की, तफ़हीम को रोज़ाना पढ़ें। तो मैं आपके सामने आज लाहौर के बारे में एक तफ़हीम है जो मैं पढ़ूँगी। लाहौर के बारे में तो आपको पता होगा कि जिसने लाहौर देखा नहीं वो पैदा नहीं हुआ, ये बहुत मशहूर इसके बारे में है। मैंने भी लाहौर देखा है और वाकई लाहौर बहुत खूबसूरत है। लाहौर एक कदीम तारीख़ी शहर है जिसके चप्पे चप्पे पर बेशुमार इनकलाबात और अरूज व ज़वाल की दास्तानें तहरीर हैं। लाहौर का पुराना नाम लौह था। हिंदुओं की मशहूर किताब रामायण से रवायत है कि लौह रामचंद्र का बेटा था और उसी ने शहर आबाद किया था। वक्त गुजरने के साथ साथ ये नाम लाहौर और फिर मौजूदा नाम लाहौर में तब्दील हो गया। सुल्तान महमूद गजनवी ने 412 हिजरी में लाहौर समेत शुमाली हिंद के बाज़ इलाके फ़तह किए, तो इस फ़तह की याद में लाहौर ही में सबसे पहली मस्जिद तामीर कराई। 1181 से 1290 तक लाहौर सलातीन के ज़ेरे हुकूमत रहा। इनमें सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक का नाम ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र है। उस सुल्तान का मज़ार नारकली में ऐबक रोड पर है। इस अहद के बाद खिलजी और तुगलक सलातीन का दौर आता है। ये दौर तकरीबन 250 साल पर फैला हुआ है। लाहौर की खसूसी अहमियत और तवज्जो दरअसल मुग़ल हुक्मरानों के अहद में मिली। आपने वहाँ देखा होगा मुग़ल हुक्मरानों के बहुत मकबरे हैं, उनकी बनाई हुई मस्जिदें हैं। बाबर ने मिर्ज़ा कामरान को यहाँ का सूबेदार मुकर्रर किया। उसी ने दरियाए रावी के किनारे एक बाग और 12 दरी बनवाई थी। इस 12 दरी का टूटा फूटा हिस्सा अब भी आप दरिया के बीच में देख सकते हैं। शहर के मशहूर, ये बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि शहर के मशहूर पुख्ता फसील और मुख्तलिफ सिमतों के बाज़ दरवाज़े, यानी इसमें यहाँ पे दरवाज़े बहुत मशहूर हैं, यानी कि हिस्ट्री के अंदर दरवाज़ों के नाम है। पहले लोग शहर में दाखिल होते थे तो हर शहर का एक दरवाज़ा होता था, खूबसूरत से बने हुए होते थे और ये बड़े मशहूर हैं हिस्ट्री के अंदर। अब ऐसा नहीं होता है, लेकिन अब कुछ दूसरा तरीका होता है। इनमें जो है भाटी दरवाज़ा, मोरी दरवाज़ा, लाहौरी दरवाज़ा, शाह आलमी दरवाज़ा, मुची दरवाज़ा, अकबरी दरवाज़ा, दहली दरवाज़ा, शेरावाला दरवाज़ा,
کشمیری دروازہ، مستی دروازہ، ٹیکسالی دروازہ اور روشنائی دروازہ۔ کسی زمانے میں لاہور ان دروازوں کے اندر تنگ گلیوں اور اونچے مکانوں میں آباد تھا۔ مغلیہ عہد میں لاہور میں بے شمار تاریخی عمارات تعمیر ہوئیں، جن میں بیشتر حالات زمانہ کا شکار ہو گئیں، اور جو باقی بچی ان میں شاہی قلعہ، بادشاہی مسجد، مسجد وزیر خان، سنہری مسجد اور شالامار باغ شامل۔ بادشاہی مسجد اورنگزیب کے عہد حکومت میں اس کے رضائی بھائی یعنی فدائی خان کاکو کی زیر نگرانی تعمیر ہوئی۔ اس مسجد کی 4 مینار ہیں، جس میں شہر کو کا نظارہ بخوبی کیا جا سکتا ہے۔ اس میں ایک عجائب گھر بھی بنا ہوا ہے۔ بادشاہی مسجد کے سامنے قلعہ ہے۔ یہ قلعہ شہنشاہ اکبر نے تعمیر کرایا تھا۔ قلعہ اپنے طرز تعمیر میں منفرد حیثیت رکھتا ہے۔ جہانگیر نے اس قلعے میں خوبصورت اضافے کیے، بعد میں آنے والے جو مغل بادشاہ تھے انہوں نے اس میں کچھ نہ کچھ اضافے کیے، اس میں مشہور قیمتی پتھر لگوائے، اور غیر ملکی جو لوگ آتے ہیں آ کے اس کو دیکھ کے بہت اس سے متاثر ہوتے ہیں۔ اور اورنگزیب کی وفات کے بعد جب سکھ لاہور پر حملہ ہو رہے تو انہوں نے اس کی قیمتی پتھر نکال کے وہ لوگ لے گئے۔ ایک زمانے میں دریائے راوی کے قلعے کے دربار کے ساتھ بہتا تھا راوی، اور بادشاہ شہزادیاں اس میں دریا کا نظارہ بیٹھ کے کرتے تھے۔ لاہور جائیں تو ہم شالامار نہ دیکھیں تو یہ تو اس کا مزہ ہی ادھورا رہ جائے گا کہ لاہور کا خوبصورت وسیع و عریض جو ہے سبزہ زار ہے، مغل بادشاہ شاہجہاں کی یاد دلاتا ہے۔ اس کا ڈیزائن علی مردان نے ایرانی انداز میں کرایا۔ اس کے 3 حصے ہیں۔ کامران کی بارادری کا ذکر تو آپ نے ضرور سنا ہوگا، بالخصوص وہ بچے جو لاہور میں رہتے ہیں انہوں نے تو یہ بارادری دیکھی بھی ہوگی۔ کامران نے دریائے راوی کے کنارے بنوائی تھی یہ بارادری، جس کی جو خوبصورت باغ بھی ہے، اس کے یہاں سے آپ دریا کا نظارہ بھی کر سکتے ہیں۔ کسی زمانے میں جب دریا نے اپنا رخ بدلا تو اس کی لہروں کی زد میں یہ باغ اور بارادری آ گئی اور بھی ختم ہو گیا۔ کسی زمانے میں مقام یقیناً قابل دید اور پرکشش رہا ہوگا۔ دریائے راوی کے پار شاہدرہ کے مقام پر شہنشاہ جہانگیر، اس کی ملکہ نور جہاں، اس کے بھائی آصف کے مقبرے ہیں، آصف خان کے مقبرے ہیں۔ قرارداد پاکستان کی یادگار مینار پاکستان بھی ہے وہاں پر، اور اس کے سامنے بادشاہی مسجد ہے۔ قابل دید مقامات ہیں۔ پاکستان کا سب سے بڑا قدیم عجائب گھر بھی جو ہے وہاں لاہور کے اندر ہے، چڑیا گھر ہے۔ پنجاب یونیورسٹی، اسلامک سمٹ مینار، وابڈا ہاؤس، الامرا آرٹ کونسل، جلو پارک اور گلشن باغ شامل۔ اب آخر میں اس بزرگ ہستی کا ذکر ہو جائے جس کے نام سے لاہور کی رونق کے قائم و دائم ہے۔ وہ بزرگ ہستی حضرت علی حجویری المعروف داتا گنج بخش اپنے پیر و مرشد کے حکم سے لاہور پہنچے۔ آپ نے کئی کتابیں لکھی جس میں دیوان علی، کشف الاسرار، بحر القلوب کے علاوہ سب سے زیادہ مشہور کشف الماجوب ہے۔ آپ نے 465 ہجری میں وفات پائی۔ آپ کا مزار لاہور میں بھاٹی دروازے کے باہر ہے، جہاں ہر وقت لوگوں کا ہجوم رہتا ہے، اور 20 صفر المظفر کو آپ کا عرس منایا جاتا ہے۔ اب اس طرح آپ کو یہ جو تفہیم آپ پڑھیں گے تو اس میں تو کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے۔ اس میں سے آپ سوال جو ہوں گے وہ اس طرح ہوں گے کہ اس کا پرانا نام کیا تھا، اور مسجد کس نے بنوائی تھی، لاہوری پہلی مسجد کس نے بنائی تھی، ان کے بھاٹی دروازوں کے جو نام ہیں دروازوں کے وہ آپ تفہیم میں سے نکال کے لکھ سکتے ہیں، اور پھر مشہور عمارتوں کے نام آپ لکھ سکتے ہیں، اور اس کے حوالے سے آپ نے بادشاہ مسجد کے بارے میں آپ نے اس میں کیا پڑھا ہے، اور کامران کی بارادری کا سیاسی پس منظر کیا ہے، اور لاہور کا کون سا باغ تاریخی طور پہ مشہور ہے اور کیوں ہے، اور اس کا آپ کو کیسے خلاصہ بھی لکھیں آپ، یہ بھی ہو سکتا ہے، اور اس کا موضوع، اس کا نام کیا ہونا چاہیے، اور کس بزرگ ہستی کا مزار ہے یہاں پہ۔ ایک بہت اچھی ہسٹری بھی ہے، معلوماتی بھی ہے، اور لاہور جس نے نہیں دیکھا ہے تو آپ ایک تفہیم کے ذریعے سیر بھی کر سکتے ہیں۔ لاہور یقیناً بہت اچھا شہر ہے، اور اللہ تعالیٰ قائم دائم رکھے اس کو، اور بہت خوبصورت اس میں ترقی بھی ہوئی ہے کافی۔
لاسٹ ٹائم جب گئی ہوں میں نے دیکھا کہ وہ سڑکیں بہت خوبصورت ہیں، باغ بہت ہیں، ہریالی بہت ہے، بڑے سسٹمیٹک طریقے سے سڑکیں بنی ہوئی ہیں اور بہت خوبصورت ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ ضرور جائیں گے دوبارہ۔ دیکھتے رہیے گا ہمارا چینل اردو کلاس، اور آپ کو یقیناً اچھا لگا ہوگا، اور اس کو سبسکرائب کر لیجیے گا پلیز، ٹھیک ہے، تاکہ آپ تک میری ساری ویڈیوز پہنچ جائیں اور آپ لوگ کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں۔ اور میرے پاس جو بھی کتابیں ہیں، بکس ہیں، وہ سب میں آپ کو ڈلیور کر دوں گی، نو پرابلم۔ شکریہ۔